अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बहनों और भाइयों, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इतरातिही बिअदाद कुल्ल मालूम मिल्ला का। रूहानियत के सफ़र के कानून मेरा ख्याल है होते ही कोई नहीं है। ये इश्क की आग है, जिसको लगी उसका तन मन जला, जिसको ना लगी शायद उसे खबर ही ना हो सके। मजाजी इश्क ही बाद में हकीकी इश्क में चेंज होते आए हैं, कन्वर्ट होते आए हैं। ये अल्लाह तबारक ताला के ही असूल हैं, मेरे बनाए हुए आपके बनाए हुए नहीं हैं। ना इसमें मर्द की कोई कैद है, ना औरत की, जिन्स के बग़ैर हैं और एक रंग लिए फिरते हैं अपने साथ। बेशुमार बाबे बड़े सगीर पाक व हिंद में अल्लाह तबारक ताला ने तबलीग इस्लाम के लिए, रूहानियत के फ़रोग़ के लिए इस्तादा किए, इस्तादा होते आए हैं और होते रहेंगे। आज का प्रोग्राम दुआ सेशन नंबर 2 है और ये भी मंसूब रहेगा इंशाअल्लाह ताला बाबा जी सैयद सफदर अली बुखारी रहमतुल्लाह के साथ, जिनके यहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने, आपने, बहुत सारे साथियों ने पाया दुआ का तरीक़ा सूरह रहमान से मुख्तलिफ़ बीमारियों, मसाइल, समाजी, मुआशी, जादू, बेशुमार नफ्सियाती मसाइल पे हल इसका, और माज़ूरों ने पाया और फ़ालिज़दा ने पाया और शिज़ोफ्रेनिक मरीज़ों ने पाया दुआ का यही तरीक़ा कसीदा बुर्दा शरीफ के साथ। और अली हक़ का इसमें आज़म जो कि बाबा जी साहब को अल्लाह तबारक ताला की तरफ से एक बहुत बड़ी देन है। बहुत सारे काके और काकियाँ बाबा जी साहब के इस निज़ाम में अपना अपना हिस्सा तकसीम भी कर रहे हैं, बाँट भी रहे हैं और वसूल भी कर रहे हैं। ये सीखने सिखाने का अमल होता है और मेरा ख़्याल है कि इंसान की मौत के साथ जाके ये रुकता है, वरना इससे पहले ये तदरीस, तालीम ये होती रहती है, बशर्ते इंसान का ध्यान हो। बहुत सारे काके काकियाँ मेरे समेत ऐसे भी हैं जिनका ध्यान इतना ज़्यादा तो नहीं था, लेकिन अल्लाह ताला ने ऐसे असबाब किए कि ध्यान बढ़ते चले गए, गिरा बनती चली गई और तसव्वुफ़ और रूहानियत के नए बाब जो थे वो अल्लाह तबारक ताला ने रोशनास कराए। बेशुमार मेरे जैसे नालायक इसमें, कम इल्म इसमें अल्लाह तबारक ताला की तरफ से इस एक पानी के रेले में बहते चले गए। मंज़िलें तलाश करना, मंज़िलों तक जाना, इसमें कभी मकसूद सफ़र नहीं रहा। ये तो रेले के साथ बहने वाली बात है और सलाम है तमाम अल्लाह के उन औलिया इकराम को जिनको हम जानते हैं, जिनको हम नहीं जानते, और बड़े सगीर पाक व हिंद में जो बहार इनकी वजह से है सो तो बहार है। तो आज इंशाअल्लाह ताला दुआ सेशन भी होगा बाबा जी साहब के निज़ाम में से, और आपके सवालात जो कि हमें आते रहे व्हाट्सएप पे। आज मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं सुलेमान भाई जो कि ख़ुद बाबा जी साहब के काके, और इनके पास ऐसे अशकाल और सवालात आते रहते हैं जो ऑफ द कैमरा भी ये मेरे साथ डिस्कस करते रहे, और आज हम आपके कुछ सवालों के जवाब जो है इंशाल्लाह इसमें देंगे भी। जी सुलेमान भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बाबा जी, मेरा इस ज़मन में पहला सवाल है कि आप तो खुद एक कुरान के राकी हैं, जो कि मुआलिज हैं जादू, जिन्नात, असेब और शैतानी बीमारियों के। जी तो फिर ये ज़रा बताइएगा, हमसे ये सवाल पूछा गया कि भाई ये बताइएगा कि आपकी इस बाबा सफदर गिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह से कैसे निस्बत हुई? ये निस्बतें मैं नहीं समझता कि कोई नियत करके बांधता है। निस्बतें तो बांध दी जाती हैं, अल्लाह तबारक ताला की तरफ से ही ऐसे इंतज़ामात होते हैं। वो जो कलाम पढ़ा जाता है गोरडा शरीफ में कि दिल लगी, दिल की लगी बन के मिटा देती है, रोग दुश्मन को भी यार अब ना लगाना दिल का। ये तो इश्क की आग है मेरे भाई, आप भी जानते हैं, खुद आप भी मुसाफिर हैं इसी रास्ते के। जी बेशक। तो क्या क्या नहीं होता जो कि हैरत ज़दा कर देता है इंसानी अक्ल को। और वो जो किसी शायर ने ये कहा
کہ علم و حکمت کا جنہیں شوق ہو آئے نہ ادھر، کوچائے عشق میں حیرت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ جی تو میں بھی اسی حیرت کے ساتھ ہی چلتا آ رہا ہوں۔ تو اس ضمن میں ہمارے پاس جو دوسرا سوال ہے وہ یہ ہے، وہ دعائیہ سیشن کے متعلق ہے۔ جی دعائیہ سیشن میں یہ ہے کہ اکثر لوگ ہمیں یہ کہتے ہیں، سوال پوچھتے ہیں کہ آپ جو طریقہ کار بتاتے ہیں اس سے کوئی خاطر خواہ افاقہ نہیں ہوا، تو یہ بتائیے گا کہ یہ وجہ کیا ہے کہ ان کو اس طرح آرام نہیں آتا سورہ رحمان کے ذریعے؟ وہ کیا چیز ہے جس کی وجہ سے، یا وہ عمل نہیں کر پا رہے اس کے اوپر؟ وہ کس طرح جو ہے نا اس کو مکمل کریں، ذرا اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے گا۔ اصل میں سلیمان ہوتا یہ ہے کہ جو اللہ کا ولی جس بھی نظام اس میں اللہ اور فضل سے منسلک ہوتا ہے، وہ اس کی ذاتی زندگی کے مشاہدات تجربات ہوتے ہیں، جی اور ایسی پراپرٹی نہیں ہوتی جس کو اس نے قبر میں ساتھ لے جانا ہوتا ہے۔ بے شک۔ علم بانٹنے کے لیے ہوتا ہے۔ علم بانٹا بھی نہایت انصاف اور سچائی کے ساتھ جاتا ہے، لیکن جو طالب علم ہے، آپ کو بھی یاد ہوگا اسکول کے زمانے میں بہت سارے ورقے آپ نے پھاڑے ہوں گے، میں نے پھاڑے ہوں گے، بہت ساری قلمیں پین توڑے ہوں گے، جی بہت ساری چھٹیاں کی ہوں گی۔ بے شک۔ تو نالائکیوں کا ایک ڈھیر ہر اسٹوڈنٹ کے ساتھ منسلک ہوتا ہے۔ سوال جو آپ کا یہ ہے کہ سورہ رحمان کے اس دعا سیشن یا سورہ رحمان کو اس طریقے پہ سننے سے بعض لوگوں کو شفا نہیں ہوتی، تو اس کی وجہ آپ پوچھ رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہی ہے کہ شفا من جانب اللہ ہے، بے من شک۔ جانب سورہ رحمان نہیں ہے، من جانب بابا سید صفدر علی گیلانی نہیں ہے، جی یا میرا نام لے لیں یا کوئی اور کاکا کاکی جو دعا سیشن کرواتا ہے یا دعا کراتا ہے، سورہ رحمان کا طریقہ بتاتا ہے، تو شفا تو ان کے ذمہ نہیں ہے۔ بے شک۔ اب کسی نفس کا امتحان اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر دراز ہے تو وہ دراز ہے اللہ کی مرضی سے، لیکن وہ جو کچھ ورقے ہم پھاڑتے ہیں، کچھ کلمے ہم توڑتے ہیں، کچھ سیاہیاں ہم جو ہیں وہ ادھر ادھر پھینک دیتے ہیں، اور وہ جو کچھ چھٹیاں ہم خام خواہ کر لیتے ہیں بغیر عرضی ڈالے، تو اس کی وجہ سے ہمارا جو گراف ہے وہ نیچے آ جاتا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے بیسیکلی، جیسے کہ ابھی چند دن پہلے کا واقعہ ہے، یا دینا سے رات 11:30-12 بجے ایک بی بی کی کال مجھے ریسیو ہوئی جو کہ بہت زیادہ تکلیف میں تھی، اور اس نے میرا ویڈیو دیکھا ہوا تھا، دعا سیشن کو دیکھا تھا۔ اب بیسیکلی کیس وہ جو تھا وہ ایچ پائلوریا جو ایک بیماری ہوتی ہے معدے کی، جی ایچ پائلوریا کا کیس تھا، اور پلس اس کے ساتھ کچھ دیکھی قوتیں بھی کام کر رہی تھیں، تو وہ دوائیاں بے اثر ہو گئی تھیں۔ تو میں نے اللہ کا نام لے کے ان کو دعا کرا دی اور سورہ رحمان کے ساتھ منسلک کر دیا۔ اب مجھے میں نے آڈیو ان کو بھیجا بھی، اور اچھا میرا اطمینان ہو گیا۔ دوسرے دن اس بی بی کی کال آئی کہ بابا جی الحمدللہ میں تو درد وغیرہ میرے رات کو ہی ختم ہو گئے تھے، اور اب میں سن رہی ہوں اور بہت بہتری محسوس کر رہی ہوں۔ لیکن تیسرے دن اس کاکی کی صورتحال بالکل مختلف ہو گئی۔ وہ اس نے مجھے یہ شکایت کی کہ بابا جی ویسے میں بہتر ہوں، دوائی بھی اب میں نہیں کھا رہی، پہلے بھی رہی تھی تو اثر نہیں کر رہی تھی، جی لیکن میری ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی ہیں جب میں اچھا سورہ رحمان سنتی ہوں۔ تو دیٹ واز اے اسٹرینج فینومینا فار می۔ اور پھر میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا بیٹے جو سورہ رحمان آڈیو میں نے قاری عبدالباسط کا آپ کو بھیجا، کیا آپ وہ سن رہی ہیں؟ انہوں نے کہا جی نہیں بابا جی، میں وہ یوٹیوب سے ان کا جو ہے ویڈیو ترجمے سمیت والا سورہ رحمان کا وہ دیکھ رہی ہوں، وہی سن رہی ہوں۔ تو اب مجھے بھی مسکراہٹ آنی تھی چہرے پہ آئی۔ عرض یہ ہے جی کہ جب آپ سورہ رحمان کا تلاوت والا آڈیو سنیں گے یا ویڈیو رکھ لیں گے سامنے، تو دھیان لا محالہ ترجمے کی طرف چلا جاتا ہے، کیونکہ اردو آپ کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے۔ بے شک۔ میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ یہ کوئی تدریسی کلاس، تجوید کی کلاس نہیں ہے، یہاں پہ تو آپ نے دعائی کے طور پہ اس کو یوز کرنا تھا، اللہ تبارک تعالیٰ سے کنیکٹ ہو کے اپنے لیے شفا مانگنی تھی۔ جی تو اب وہ بی بی نے اتنی غلطی کی جس کی وجہ سے وہ
जो एक वाइब्रेशन थी उसकी टांगों में आ रही थी, तो जो बेसिकली ध्यान जो था वो बट रहा था बार बार, तो वो कैंसिल करा के मैंने सादी सूरह रहमान दे दी, और अल्हम्दुलिल्लाह वो अल्लाह के करम से रिकवर हुई हैं। और फिर वो मिलने भी आई मुझसे, और बताया उन्होंने कि मेरा बगैर दवाई के अल्हम्दुलिल्लाह जिस्म जो है वो ठीक हो गया है। अच्छा बाबा जी, इस ज़मन में जो एक सवाल ख़ास तौर पे जो हमारी ख़वातीन हैं, घरेलू ख़वातीन हैं, उन्होंने पूछा है, वो ये है कि उनको अगर आराम आ जाए हम्म तो वो नामहरम को भी दे सकती हैं, दुआ करा सकती हैं? हाँ, इसमें महरम नामहरम की बात नहीं है कतन भी, लेकिन अगर आप किसी अच्छा। नामहरम को कोई खातून देना चाहती है सूरह रहमान की ये रेमेडी बाबा जी सफदर के निज़ाम में से, तो टेलीफोन कॉल पे दे सकती हैं। उनको ये नहीं है कि उन्होंने जाके मरीज़ की या उस शख्स की नब्ज़ पे हाथ रख के कोई दुआ करानी है, नहीं। अगर आप टेलीफोन पे करा सकते हो तो टेलीफोन पे करा दें, नहीं तो दुआ सिखा के और सूरह रहमान से उनका तलक जोड़ दें। अगर ऑडियो आपके पास है तो ऑडियो ट्रांसफ़र कर दें। इसमें महरम नामहरम का कोई मामला है कोई नहीं है। अब ये तो हॉस्पिटल्स में भी सूरह रहमान की थेरेपी कराई जाती है, दुआ कराई जाती है। वहाँ पे तो चलो डॉक्टर्स अगर ये काम कर रहे हैं तो उनके लिए तो एक आसानी रहती है, लेकिन कोई भी घरेलू खातून अगर किसी को ये देना चाहती हैं तो इसमें कोई ममानियत नहीं है। जी, शुक्रिया। दूसरा सवाल हमारा ये है कि भी हुँ, जिस वक़्त ये सिलसिला सूरह रहमान का चल रहा है, तो इस ज़मन में आके जो ख़वातीन के हवाले से ही है ये भी सवाल कि हुँ। व ख़वातीन जो हैं कि वो वुज़ू हो के ये दे सकती हैं? और ओवरऑल भी ये क्वेश्चन जो है वो हमसे पूछा गया है कि इसमें वुज़ू का तल्लुक कहाँ तक है? नहीं, कोई तलक नहीं है। वुज़ू का इसमें कोई तलक इसलिए भी नहीं है कि आपने दुआ करानी है, वो तो आपने ज़ुबानी करानी है। कुरान खोल के आपने पढ़ना नहीं है, ये आपने अच्छा। ऑडियो सुनना है सूरह रहमान का, तो इसके लिए किसी वुज़ू की ज़रूरत नहीं है। अगर जी। वुज़ू की शर्त इसमें बरकरार होती तो फिर मरीज़ तो ना सुन पाते, जो हॉस्पिटल्स में बहुत बुरे हालात में दाखिल हैं या सीसीयू, आईसीयू में हैं, तो पहले फिर उनको हम वुज़ू करवाना बताते। वुज़ू का कोई ताल्लुक नहीं है ऑडियो सुनने से। जी हाँ। जी, ठीक। एक और सवाल वो ये था कि भई जिस तरह सूरह रहमान ये सुनते हैं, सारा सिलसिला होता है, हुँ, ठीक है, बीच में अगर कोई खलल आ जाए, ये तसलसल टूट जाए, अच्छा। जैसे ख़वातीन के मसले, पोशीदा मसाइल हैं, वो आ जाते हैं, तो क्या वो बकाया दिन वहीं से शुरू करेंगे या फिर ये नहीं, एक नहीं, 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 शुरू से शुरू करेंगे? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मैंने पहले ही अर्ज़ की है आपको कि वुज़ू की तो ज़रूरत है नहीं है। सो मखसूस अय्याम में भी तिलावत सुनी तो जा सकती है ना, उसमें कोई ममानियत नहीं है। बिल्कुल मना नहीं है, वो सुन सकती हैं, कंटिन्यू रख सकती हैं। सूरह रहमान का फ़ैज़ जो है वो काफ़िर के लिए भी है। अब क्या हम काफ़िरों को वुज़ू करवाएँगे पहले? बिल्कुल बाबा जी ने ऐसी कोई तालीम नहीं की हुई। डायरेक्टली सुन सकते हैं, चाहे आप वज़ू में हैं, चाहे नहीं। अगर वज़ू का एहतमाम कर लें तो वो तो क्या ही बात है। बाबा जी, इस ज़मन में मेरा एक और सवाल है कि सवाल-जवाब का सिलसिला तो चलता रहेगा। आप ये बताएँ कि आपका जो सफ़र है सूरह रहमान के साथ, वो कैसे शुरू हुआ? सूरह रहमान के साथ सफ़र, इसके पीछे वजह तो बाबा जी सफदर बुखारी रहमतुल्लाह की ज़ात है। एक ख्वाबों का सिलसिला था जिससे ये निस्बत जो है मेरे तक पहुँची, और ये 10 मुहर्रम, इस साल 10 मुहर्रम का दिन था। तो मेरा पहले भी प्यार जो है वो मुख्तलिफ़ दरबारों पे मेरी हाज़िरियाँ रहीं, और इनमें ख्वाजा फ़ज़ल शाह कल्याणी रहमतुल्लाह, इमाम बारी सरकार, गोरडा शरीफ, और बिलख़ुसूस हज़रत शाह जहान चिश्ती रहमतुल्लाह जो कि सुहावा में मरकज़ है आपका, और जिनकी मैं औलाद हूँ मियाँ जी ग़ुलाम क़ादिर रहमतुल्लाह शमसपुर जेहलम से। तो ये दुआओं का एक सिलसिला था जो मेरे साथ चलता आया, और जो मेरी अपनी बैत थी ख़ानदान चिश्त में हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह के दर से, तो मैं समझता हूँ कि तरबियत के मुख्तलिफ़ मराहिल में से एक तालिब इल्म को गुज़ारा जाता है, उसी का एक हिस्सा मैं रहा।
بابا جی اشفاق احمد رحمۃ اللہ کے ساتھ ایک یہ نسبت رہتی ہے میری، حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ یہ فیض ہیں، دعائیں ہیں ان بابیوں کی۔ اور بالکل ایسا واقعہ پیش آیا کہ 10 محرم کو میرے اندر ایک ہیجان چل رہا تھا کہ میں نے للہ پہنچنا ہے، پنڈ دادن خان جہاں بابا جی صاحب کی قبر مبارک ہے، اور مجھے وہاں فاتحہ پڑھنی ہے جا کے۔ سورہ رحمان سے نسبت تو ہر مسلمان کی آپ کو پتہ ہے وہ قائم رہتی ہے، قرآن پڑھا ہوا جو بھی ہے وہ سورہ رحمان سے محبت رکھتا ہے۔ تو وہ دن ایک خاص دن ہے میری زندگی کا، جس میں میں نے رخت ظفر باندھا، اور بابا جی صاحب کے روزے پہ میری حاضری رات 2 بجے ہوئی۔ جہلم سے خاصا دور تھا، اور وہاں کیا ایک کیف اور ایک نظارہ ناقابل بیان ہے۔ اور علی حق سے روشنائی بھی اسی دن اور اسی پل ہوئی جب وہاں پہ میں فاتحہ پڑھ رہا تھا، اور میرے ساتھی بھی۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے احسانات ہیں، یہ اس کی مہربانی ہے کہ میرے ساتھ جو بھی 4 احباب موجود تھے اس وقت، سبھی کو ذکر سلطانی عطا کیا گیا۔ اور یہ اسم اعظم کی برکت ہے کہ جس کے ساتھ ہماری زندگیوں کو اللہ تعالیٰ نے منسلک کرنا تھا، اور وہ منسلک ہوتی گئی۔ تو الحمدللہ عشاء کی باجماعت نماز وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی، ہم باجماعت ہو گئے۔ پھر تو کوئی بھی فجر تک نہیں سویا، فجر کی بھی جماعت ہم نے کروائی، اور الوداعی حاضری جو تھی وہ دی۔ اور اس سے پہلے ہی یہ روحانیت کے معاملات ہیں، وہ پاگل پن والی بات ہے، مجھے اپنے بھائی ڈاکٹر جاوید کی باتیں بھی یاد آتی ہیں کہ بابا جی نے تو خیر ان کو خطاب ہی پاگل ڈاکٹر کا دے دیا تھا، لیکن روحانیت و تصوف میں چلتے چلتے جو میں بھی آج تک سیکھ سکا وہ یہی ہے کہ خاصا پگلا پن انوالو ہوتا ہے اس میں۔ یہ بہت حکمت اور دانش کی دنیا نہیں ہے، یہاں خود کو سونپنا پڑتا ہے، اللہ کے حوالے کرنا پڑتا ہے، اور حیرتوں کے سمندر میں ڈوبنا پڑتا ہے۔ بابا محمد جائیہ سیاہ پوش بھی کچھ ایسی باتیں کرتے رہے میرے ساتھ کہ یہ ڈوبنے کا ہی عمل ہے۔ اور آپ نے بہت سارے ایسے اشعار بھی سنے ہوں گے، قوالیوں میں بھی سنے ہیں کہ یہ عشق کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ تو یہ جو ڈوبنے کا عمل ہے یہ اختیاری نہیں ہوتا، یہ جہاں سے آپ کے مین سگنلز آ رہے ہوتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کی طرف سے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ جو یثرب کے والی کی طرف سے بانٹ آتی ہے، یہ اسی بانٹ کا حصہ تھا کہ ایک اللہ کے ولی کے میں نے روزے پہ حاضری دے پایا۔ اور سورہ رحمان جو ہے، آپ پوچھا ہے آپ نے کہ سورہ رحمان سے نسبت، بیسکلی تو میں الرقیہ الشریعہ کا معالج اور جادو جنات کے علاج کرتا ہوں۔ تو الرحمن اس میں ایک اٹریکشن ہے، اس لفظ میں سورہ رحمان میں بھی ایک اٹریکشن ہے۔ ہم بھی علاج کے دوران جب جنات کو کوشش کرتے ہیں کہ شیاطین جنات ہم سے بات کریں جو کہ مریض پہ ہوتے ہیں، تو ہم اس کی پہلی آیات ہی کو پڑھتے ہیں، اور اسی میں اللہ تبارک تعالیٰ جب ہم اس حصے پہ پہنچتے ہیں علامہ البیان، علامہ البیان، تو اس کا تکرار جو ہے وہ شیاطین جنات کو اپنی بات ہم سے کرنے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ تو یہ نسبت تو میری پہلے ہی چل رہی تھی۔ اب جو بابا جی صاحب کے ساتھ دعا کا فیض تھا اور جو پانی کا یہ طریقہ علاج تھا، تو میرے عقل کے مطابق یہ پیورلی رقیہ الشریعہ ہے، یہ علاج ہے، ویسا ہی علاج ہے جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر وہ علاج جس میں شرکیہ اور کفریہ کلمات شامل نہ ہوں وہ کسی بھی دم میں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو میری نسبت جوڑی جانی تھی، اس کے اسباب بننے تھے، اور یہ بابا جی صاحب کی
روزے پہ حاضری جو تھی، اس کے قدم جو تھے وہ میرے کہیں اور سے طے کروائے گئے، اور الحمدللہ ان کے کاکوں میں بھی شامل ہو گیا، میرے ساتھی بھی شامل ہو گئے۔ اور اب وہی بابا جی صاحب والا پیغام جو ہم نے زبان کی زکوٰۃ ادا کرتے رہنا ہے انشاءاللہ تعالی، جب تک زندہ ہیں اس پیغام کو آگے پھیلاتے رہیں گے۔ اور سورہ رحمان کا یہ سفر جو ہے بابا جی نے جو شروع کروایا تھا، اس کو تو اب پوری دنیا کر رہی ہے، ایک میں ہی کیا۔ میرا ایک سوال یہ بھی ہے کہ آپ جو علاج کرتے ہیں ایز اے معالج، آپ مریضوں کو سورہ رحمان کس طریقے پہ دیتے ہیں؟ کیا وہ طریقہ وہی ہے جو بابا جی صفدر گیلانی والا ہے، یا آپ کا کوئی اپنا طریقہ ہے؟ یار سلمان بھائی، مجھے بڑی اللہ پاک نے آسانیوں میں رکھا ہے ہمیشہ، خاص کر کے علاج کے معاملات میں۔ وہ آسانیوں میں سے ایک آسانی یہ رہی کہ میرے پاس جو مریض رقیہ کے آتے تھے، اور ظاہر ہے ہم ان کو قرآن میں سے ہی پڑھنا دیتے ہیں دم کرنے کے لیے، لیکن ایک مسئلہ اس میں اکثر آ جاتا تھا کہ لوگ قرآن نہیں پڑھے ہوئے۔ دوسری وجہ آ جاتی تھی کہ وہ پڑھتے ہوئے گھبراتے ہیں، زیر زبر پیش کی غلطیاں کرنے کا احتمال، خوف ان کے اندر ہوتا ہے۔ بہت سارے گھرانے قرآن کو روانی سے پڑھ لیتے ہیں، بہت سارے افراد پہ اللہ کی یہ رحمتیں ہیں، لیکن اس سے زیادہ افراد وہ ہیں جو نہیں پڑھ پاتے۔ مطلب نماز بھی پڑھتے ہیں تو وہ گوڑے مارتے ہیں جا کے مصلی پہ نیچے، اور ایک بھاگ دوڑ کے عالم میں نماز پڑھی ہوتی ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کی پیاری مخلوق ہوتی ہے، رب پال رہا ہے ان کو۔ تو مجھے آسانی یہ ہوئی کہ سورہ رحمان کا آڈیو سننے کا طریقہ ہے اس میں۔ رقیہ الشریعہ میں بھی ہم پانی سے غسل، پانی سے علاج بتاتے ہیں، پانی کا وہاں بھی استعمال ہے۔ تو بیسیکلی یہ ریفائنڈ پارٹ آف رقیہ ہے جو آڈیو سننے سے تعلق رکھتا ہے، اور پانی پاس رکھ کے اللہ اللہ کر کے پینے سے تعلق رکھتا ہے۔ لیکن اس میں جو دعا کا پہلو بابا جی نے روشناس کروایا، اور وہ جو ربط جڑ جاتا ہے آپ کا اور آپ کے اللہ کے ساتھ، خالق اور مخلوق کے درمیان پیار کا ربط، جس میں آپ ہر طرح کی نفرتوں کو دعا میں کینسل کرتے ہیں، ایسا ہی تعلیم کیا ہے بابا جی نے، اور بہت افیکٹو پایا میں نے اپنے مریضوں کو جب بھی سورہ رحمان کے اس طریقے پہ چلایا۔ اس میں ڈسٹنس میٹر نہیں کرتا، مریض کا میرے تک آنا ضروری نہیں ہے۔ ہم پاگل ہیں، ہم کملے ہیں، سب کا کملہ ہو جانا ضروری نہیں ہے۔ تو یہ فیض تو دہلیز تک پہنچتا ہے، بہت مؤثر طریقہ کار ہے یہ۔ اس میں ایک سوال اور کروں گا کہ وہ یہ کہ آپ یہ بتائیے گا کہ ایز اے معالج جی، آپ نے اس طریقہ علاج کو اپنے مریضوں میں کس قدر افیکٹو پایا ہے؟ ویری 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 مچ افیکٹو۔ It is easy for me and for my patients also۔ اب تو میرے مریض جو ہیں ماشاءاللہ وہ آگے اس فیض کو بانٹ رہے ہیں، مجھے خوشی ہے الحمدللہ۔ جیسا بابا جی صاحب کی تعلیمات تھیں ویسا میرے مریض کر رہے ہیں۔ اور یہ جو دعا سیشن ہمارے پروگراموں کا سلسلہ، یہ بھی اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں ڈالا، اور مقصد تو یہی تھا کہ اس طریقہ علاج کو مزید آگے انٹروڈیوس کرایا جائے۔ یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، یہ دیگر مذاہب کے لیے بھی اسی طرح افیکٹو ہے اور کارآمد ہے۔ اس میں دل کا لگانا کہاں تک ہے؟ ہائے ہائے، دل کا لگانا ہی تو اصل بات ہے۔ پاگل پن شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ دیکھیں، وہ پاگل پن جو حضرت اویس کرنی رضی اللہ عنہ کو حاصل تھا، وہ عشق جو آپ کو حاصل تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، کچھ کم نہ تھا باقی صحابہ اکرام اجمعین سے، لیکن کچھ محبتیں ہوتی ہی نمایاں ہونے کے لیے ہیں، وہ دبی رہیں تو بھی نمایاں ہوتی ہیں۔ ان کی جو آتش ہے، جو آگ ہے، اس کی شدت کچھ اور ہی ہوتی ہے۔ تو ایسا ہی معاملہ ہے بالکل۔ اور معاف کر دینے کا تعلق جو ہے؟ ہاں، معاف کرنا دعا کا ایک میجر جز ہے، لازم آپ نے یہ دعا میں دل سے کرنا ہے معاف۔ اس میں سلمان اصل چکر یہ ہے کہ خالق سے آپ ہمیشہ معافی کے طلبگار رہتے ہیں، اور خالق کی مخلوق کو آپ معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ کچھ عجیب سی صورتحال لگتی ہے،
बाबा जी रहमतुल्लाह को अल्लाह ताला ने इस तरह सिखाया और उन्होंने इसी तरह तालीम किया कि ये नफ़रत जो है ये बीमारियों की जड़ है, और इस नफ़रत को उखाड़ फेंकना है। हर ऐसे चेहरे को, हर ऐसे किरदार को, चाहे वो इंसानों में से है या नहीं है, उसको अल्लाह की राह में, अल्लाह की मोहब्बत में माफ़ कर देना है, और फिर अर्ज़ी डालनी है अपनी कि या अल्लाह मैनू माफ़ कर दे। तो ये तालीम तो बाबा जी ने की है। दौरे हाज़िर के जदीद तकाज़ों में हम ये देखते हैं कि नफ़रतों का सिलसिला ये ख़ासा तूल पकड़ चुका है। हम्म, यानी कि ये इस हद तक है कि वालिदैन की औलाद से और बहन भाइयों की और अजीज़ों व अक़ारब, जो कि अक्सर मसला इलाज के अंदर आपको आपने बताया कि दरपेश आता है कि मेरी फ़लाँ ने ख़ाला ने जादू करा दिया है या फूफी ने करा दिया है। तो ये किस तरह वो ख़त्म किया जा सकता है? नहीं, ख़त्म तो नहीं किया जा सकता मेरे भाई, ख़त्म तो इसने होना भी को नहीं। सुन के आपको हैरानगी होगी, बेसिकली आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि वो जिस हिंदुआना कल्चर से हम लोग मुसलमान होके आए हैं, वो रसूमात तो हमने पाल रखी हैं। अब खाला के बारे में जादू के ख़्यालात भी आ जाते हैं, सास, चाची, फूफी के बारे में आते हैं, अपनी माँ के बारे में भी लोगों को आते हैं। मेरे पास इस वक़्त भी कुछ केस चल रहे हैं जिनमें औलाद जो है वो दावेदार है कि हमारी माँ ने हम पे जादू करवाया हुआ है, ठीक है। ਇਹ ਰਿਐਲਿਟੀਆਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿ ਬਾਜ਼ ਦਫਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਸ ਐਵੇਂ ਕੋਈ 1% ਕਹਿ ਲਓ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਐਲਿਟੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਬਾਕੀ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਫੈਲਾਏ ਹੋਏ ਵਸਵਾਸ ਤੇ वसवास मल्टीप्लाई होते रहते हैं, और फिर जो इंसान कानों का कच्चा, खास करके औरतें ऐसा कर जाती हैं, वो फिर खुद से ही इल्ज़ामात का सिलसिला बढ़ाती चली जाती हैं। और क्या खूबसूरती है बाबा जी साहब के इस दुआ के निज़ाम में और सूरह रहमान की अपनी जो रहम की चादर है, कलब बदल जाते हैं यार, ठीक है। वो मैंने बहुत जगह पे ये तरीका इलाज दिया है, और वो माए बहनें या वो अफराद जो शक व शुबात में जा रहे थे पहले, अल्हम्दुलिल्लाह सूरह रहमान के दुआ के इस तरीके से गुज़र के और सूरह रहमान का ऑडियो सुन के उनके कलब बदले हैं। ये एक वली कामिल को जो अल्लाह ताला ने ख़ास ब्लेसिंग दी और फिर ब्लेसिंग फैलाने का हुक्म दिया, उसकी बहुत बड़ी तस्दीक है। सूरह रहमान तो अपनी जो शिफा की पावर्स है वो रखती है, वो तो जिसने सूरह रहमान बनाई वही बेहतर उस पे हिकमत रखता है। लेकिन जो फ़कीरों बाबियों के ज़रिए अल्लाह तबारक ताला ने ये बातें सिखाई हम तक, जिनमें बाबा जी सैयद सफदर अली गिलानी रहमतुल्लाह का ये दुआ का निज़ाम है, तो ये बड़ा मज़बूत और बड़ा आसान और सहल है सबके लिए। तो बहुत सारों के कलब जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बदले हैं। अच्छा, इसमें एक सवाल हमसे जो रेज़ किया गया है वो ये है, वो अक्सर जो ज़्यादातर हमसे यानी कि ये पूछा गया है कि क्या ये 7 दिन तक ही है, इसको सुनना है सूरह रहमान को, या ये बढ़ा भी सकते हैं? वो यार बात यूँ है सुलेमान भाई कि बढ़ाना पहले ही तसव्वुर कर लिया जाएगा तो फिर ये शायद बढ़ता ही चला जाए। हम तो बाबा जी की तालीम के हिसाब से आपको बता रहे हैं और अपने तजर्बे के हिसाब से, शिफा सेकंड के 1000वें हिस्से में आपको आ जाएगी, ठीक है। आप शिफा के उस तरह तालब हों जो तरीका दुआ जो है बाबा जी ने दिया है। जब पहले से प्लान कर लेंगे कि मैं तजुर्बाती तौर पे सुनता हूँ या सुनती हूँ, तो फिर ऐसे कई हफ्ते आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं। आप खुद ही उसको लंबा करते चले जाएँगे, ऐसा बाबा जी ने सिखाया हुआ नहीं है। इंशाअल्लाह ताला पहले हफ्ते में पहली ऑडियो से ही फ़र्क पड़ जाते हैं। हमने ये देखा कि आपने जो तरीका कार जो बताते हैं इलाज का, वो तो वैसा ही है जैसा कि बाबा जी सफदर गिलानी का है, ये तो बात तय होगी। लेकिन अवाम जो है वो इस ज़िम्न में हमसे एक और सवाल करती है जी, जी, क्या? कि इलाज तो ख़त्म हो गया, उन्हें शफ़ा भी मिल गई, लेकिन कुछ हज़रात ऐसे हैं वो कहते हैं कि हमारा दिल करता है कि हम इस तरीके को जारी रखें और सुनते रहें। इस ज़िम्न में बताइएगा कि वो
یہ طریقہ ٹھیک ہے ان کے لیے؟ وہ پہلے بھی میں نے اپنے لاسٹ پروگرام میں کہا تھا کہ اس کو نشہ کے طور پہ نہیں یوز کر لینا. خود بابا جی نے جو ہمیں بتایا، تعلیم کیا ہوا ہے، ایک عام آدمی جو اس کو فضل و کرم کی وجہ سے سننا چاہتا ہے، اس دعا کے طریقے میں جوائن کرنا چاہتا ہے، تو وہ دن میں ایک دفعہ سن لے، ٹھیک ہے. اور جس کو کوئی مسئلہ، کوئی پرابلم ایسی لاحق ہے جو معاشی، سماجی، جناتی، صحت کے مسائل، چاہے کیسے بھی مسائل ہوں یا نفسیاتی الجھنیں ہوں، وہ دن میں 3 بار سنیں تو اس کے لیے 7 دن بتائے گئے ہیں. اور ویسے آپ ایک دفعہ دن میں سنیں تو وہ آپ کی جو روحانیت ہے اور روحانی اورا ہے وہ انشاءاللہ امپروو کر جائے گا اور مضبوط ہو جائے گا. سورہ رحمان کے جو اپنے فضل ہیں، ایسے پورے قرآن کے جو فضل ہیں، تو وہ آپ کو حاصل رہیں گے. تو بہتر یہی ہے کہ جو مریض ہے وہ 3 دفعہ سنے، اور جو اپنی روحانی ترقی کے لیے سننا چاہتا ہے وہ دن میں 1 دفعہ سنے. تو اب پروگرام کے اینڈ میں انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی سامعین پہلے سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، بابا جی کے کاکے کاکیاں ہیں یا جنرل آڈینس ہے، وہ پانی کا 1 کپ اپنے پاس رکھ لیں، جس میں کم از کم 3 گھونٹ پانی ہو یا 1 گلاس پانی ہو. انشاءاللہ میں دعا ہمیشہ ہر پروگرام کے آخر میں یا درمیان میں کرواتا جاتا ہوں. آپ ہمارے ساتھ دعا میں شامل ہو جائیے اور خود کو اللہ کے روبرو پیش کریں، آنکھیں بند کر کے، اور دعا میں شامل ہونے کے بعد اللہ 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 کہہ کے آپ نے 3 گھونٹ پانی جو ہے وہ ساتھ پی لینا ہے. آپ کے لیے میں یہ دعا جو ہے وہ انشاءاللہ کرواتا ہوں. آنکھیں بند کر کے پانی پاس رکھ کے 3 سے 5 سیکنڈ کے لیے صرف اپنا تصور اپنے خالق اللہ تبارک تعالیٰ کے ساتھ جوڑ دیجئے. آنکھیں بند کر کے خود کو اللہ کی گود میں ڈال دیجئے. آج ذرا عرضی تو ڈال دیں کہ یا اللہ مجھے اپنی محبت میں قبول فرما. ایسے ضدی شرارتی بچوں کی طرح اللہ تبارک تعالیٰ سے لاڈی میں چلے جائیں. اور اب اللہ تبارک تعالیٰ سے کہہ دیں کہ یا اللہ تیری محبت میں ہر اس کو معاف کرتا ہوں جس نے کوئی بھی میرا نقصان کیا ہے. یا اللہ تو بھی اس کو معاف کر دے. اپنی نفرتوں کو یاد کیجئے، سامنے لائیے آنکھوں کے ان نفرتوں کو، اور نکال پھینکیے دل سے اللہ کی محبت میں، اور معاف کر دیں ہر اس کردار کو جو اس وقت آپ کے ذہن میں آ رہا ہے. دوسری دعا کیجئے کہ یا اللہ میں چلا بلاللہ تیری مخلوق بے وقوف ہوں، پتہ نہیں کیا کیا گڑبڑے کرتا رہا ہوں، مجھے لمبی ہو یا نہ ہو. یا اللہ تیری مخلوق و نادان ہوں، میرے ہاتھوں کسی کا نقصان ہو گیا ہو، مجھے پتہ بھی نہ ہو، تو میں اپنی نیکیاں یا اللہ تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرما دے. جس کا پلڑا کمزور دیکھیں، جس کے وزن کو کم دیکھیں، سرکار اس کو جتنی چاہیے نیکیاں عطا فرما دیں. اس کے بعد آنکھیں کھولیں، اپنا گلاس یا کپ اٹھا لیں، آنکھیں دوبارہ بند کریں، اور 3 گھونٹ پانی اللہ کے نام کے ساتھ پینا ہے. دعا میں کروا رہا ہوں. اللہ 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 حق اللہ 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 اللہ. آنکھیں کھول دیجیے. اللہ تبارک تعالیٰ رمضان کی تمام برکتیں آپ کا روزہ رکھنا اپنی بارگاہ میں منظور فرمائے. خدا تبارک تعالیٰ
درجات بلند فرمائے تمام اولیاء کرام کے، بالخصوص بابا جی سید صفدر علی بخاری رحمۃ اللہ کے، جنہوں نے اس دعا اور سورہ رحمان اور قصیدہ بردہ شریف کو ہم سب کے لیے عام کیا۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان کی مقامات کو اور بلند فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔